السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ دونوں شہروں حیدرآباد اور سکندرآباد کے علاوہ سائبر آباد میں پیر کی شام ایک مرتبہ پھر زبردست طوفانی ہواؤں کے ساتھ بارش کے نتیجے میں کئی درخت اور برقی کے پولز اکھڑ گئے اور دو افراد بشمول ایک بچہ ہلاک ہو گئے۔ ایل بی اسٹیڈیم میں طوفانی ہواؤں کے نتیجے میں ایک وزنی فیلڈ لائٹ کا ٹاور گر پڑا، جس کے نتیجے میں آئیکر بھون سے وابستہ جی ایس ٹی سپریٹینڈنٹ 44 سالہ سبرامنیم برسر موقع ہلاک ہو گئے، جبکہ چادر گھاٹ علاقے میں وزنی سیمنٹ شیڈ کے گر پڑنے کے نتیجے میں اس کی زد میں آ کر ہاؤسنگ بورڈ کالونی شنکر نگر کا رہنے والا ایک 7 سالہ لڑکا نونیت ہلاک ہو گیا۔ شہر حیدرآباد میں پہلی مرتبہ ایسی طوفانی ہوائیں ریکارڈ کی گئی جن کی رفتار 60 کلومیٹر فی گھنٹہ تھی۔ شہر حیدرآباد کی تاریخی مکہ مسجد کے صحن میں نصب کیے گئے عارضی شیڈ کی ٹین بھی ہواؤں سے اڑ کر دور جا گرے، لیکن مکہ مسجد میں ٹین شیڈ کے اکھڑنے کے سبب کوئی حادثہ پیش نہیں آیا۔ ہواؤں کے سبب کئی مقامات پر درخت اکھڑ گئے۔ مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کے صدر دفتر، جہاں پر بارش اور ہنگامی صورتحال کے موقع پر کنٹرول روم قائم کیا جاتا ہے، اس عمارت میں ہی 5، 6 اور 7ویں منزل پر کھڑکیوں کے شیشے ٹوٹ گئے اور بعض کھڑکیاں اکھڑ کر ہوا میں اڑ گئیں۔ اسٹیڈیم کے پاس فلڈ لائٹ کولیپس ہونے کی گھٹنا میں ایک پرسن کا ڈیتھ ہو گیا ہے اور دو لوگ اور گھائل ہو گئے ہیں۔ جو ڈیتھ ہو گئے وہ جی ایس سی کے امپلائی بول کے آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں، باقی لوگوں کو ہاسپٹل میں کو نکال دیے ہیں۔ اور یہاں بھی جیسے آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں ادر ایکٹیویٹیز کے لیے کلیئر کر رہے ہیں، یہاں جو بھی اندر ہوں گے ڈھونڈ رہے ہیں۔ ڈی آر ایف کے پورے اسٹاف اینڈ آفیسر یہیں موجود ہیں۔ تھینک یو۔ Thank you.